तीसरे मरहले में POR, ये जो उससे पहले से कार्ड्स इनके हैं अफ़गान नेशनल्स के, ये तीसरा मरहला ये होगा। इस वक्त तक जब ये 13 फरवरी को वज़ीर आज़म और कबीना ने फ़ैसला किया, तो उसके बाद दोबारा वज़ारत दाखिला ने, वज़ीर दाखिला ने मुसलसल इस पे पहली मीटिंग 20 फरवरी को की, दूसरी मीटिंग 28 फरवरी को, तीसरी 24 मार्च को और उसके बाद 7 अप्रैल को वज़ारत दाखिला ने तमाम सूबों को, AJ के और गिलगित समेत सबको एक फॉर्मेट है जिसमें सबको ऑन बोर्ड लिया जाता है, सारे पार्टिसिपेट करते हैं और उसके बाद उस पर जो पेशरफ्त है इल्लीगल फॉरेनर्स को भेजने की मुल्क से, उसका जायज़ा लिया जाता है। और इस सिलसिले में जो सबसे पहली बात आपके साथ शेयर करनी है कि किसी किस्म की कोई डेडलाइन में एक्सटेंशन नहीं होने जा रही, ना हुई है और ना ये एक्सटेंशन होगी। और इस सिलसिले में आज के दिन तक जो लोग इल्लीगल थे उन्हें इस मुल्क से भेजा गया है, उसकी तादाद मैं आपके सामने रख देता हूँ। वो 8,57,157 लोग ऐसे हैं जिन्हें इल्लीगल और ACC कार्ड होल्डर्स को पाकिस्तान से उनके मुबालिक भेजा गया है। अफ़गान शहरियों के बारे में खुसूसन एक, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान में मौजूद है, हमारे हमसाए हैं, हमारे भाई हैं, हमारे बहन और भाई हैं, हमारे लिए, हमारा दिल में उनके लिए बहुत एहतराम है, मगर ये फ़ैसला कुछ ज़मीनी हक़ाइक़ को देखते हुए करना पड़ा। इस वक्त पाकिस्तान में जो टेररिज़म है उसके बहुत सारे वाक़यात के कनेक्शंस अफ़गान सिटीज़न्स के साथ मिलते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त जो नारकोटिक्स है उसकी बहुत बड़ी जो खेप हैं, बहुत बड़ी जो सप्लाई है वो अफ़गानिस्तान से आती है। दुनिया का 40% जो ये ड्रग्स हैं वो वहाँ प्रोड्यूस हो रही हैं। पाकिस्तान एक ट्रांजिट कंट्री के तौर पर बहुत ज़्यादा अफ़गान शहरी इसको इस्तेमाल करते हैं और वही पैसा बाद में फिर किसी न किसी लिंक से, क्राइम से या टेररिज्म से जुड़ा हुआ है। तो ये फ़ैसला हमने कई साल अपने अफ़गान बहन भाइयों की मेहमान नवाजी करने के बाद ये किया, फ़ैसला पाकिस्तान के मुफाद में किया। एक वन डॉक्यूमेंट रजीम का आगाज़ किया कि जिस तरह किसी भी मुल्क से कोई आदमी पाकिस्तान में वैलिड वीज़ा पर, एक पासपोर्ट पर, एक तरीक़ाकार से पाकिस्तान में आ सकता है, कारोबार कर सकता है, रह सकता है, विज़िट कर सकता है, अफ़गानिस्तान के शहरी भी उसी वन डॉक्यूमेंट रजीम पॉलिसी के से ही अब आएंगे। और वो जितने लोगों को हम भेज रहे हैं वो 100 बिस्मिल्लाह, वो पासपोर्ट बनाएं, वीज़ा लें, लीगल डॉक्यूमेंट लें, वो पाकिस्तान में आके रहें, मगर बग़ैर पासपोर्ट के, बग़ैर रजिस्ट्रेशन के, बग़ैर किसी आप रिकॉर्ड के इल्लीगली पाकिस्तान में रखने की कोई गुंजाइश नहीं है। ये जो प्रोसेस पिछले 13 फरवरी को जब कैबिनेट ने फैसला किया तो उसके बाद सूबों को ऑन बोर्ड लिया गया, ट्रांजिट पॉइंट्स बनाए गए तमाम सूबों में, AJK में और गिलगित में। पंजाब में 38 ट्रांजिट पॉइंट हैं, KPK में 3 हैं, सिंध में 2 हैं, बलूचिस्तान में 1, इस्लामाबाद में 1, गिलगित बल्तिस्तान में 1, AJK में 3। ये ट्रांजिट पॉइंट्स जो हैं इस पे ACC जो अफ़गान सिटीज़न कार्ड होल्डर्स हैं उनको यहाँ पर पहले रखा जाता है। यहाँ शेल्टर भी है, या फूड भी है, या मेडिकल की सहूलतें भी हैं, या ट्रांसपोर्टेशन भी है। हमने इनकी इज़्ज़त नफ्स और इनकी किसी किस्म के एहतराम में कमी नहीं आने दी, इनकी और इनकी फैमिलीज़ का। इनकी पूरी वहाँ लॉजिस्टिक, शेल्टर की सपोर्ट, फूड, मेडिकल, सिक्योरिटी इन तमाम सेंटर्स पे अवेलेबल है। वहाँ पर इन्हें
مہمانوں کے طور پہ رکھا جاتا ہے اور اس کے بعد ٹرانسپورٹ کیا جاتا ہے اس پوائنٹ تک جہاں سے پھر ان کے ملک واپس بھیجا جاتا ہے، اور بالکل جسے کسی مہمان کو رخصت کیا جاتا ہے اسی طرح کیا جا رہا ہے. اور اس میں تمام صوبے اور گلگت اور اے جے کے نے ہیلپ لائنز بنائی ہیں. اگر کسی کو کوئی شکایت ہو تو وہ پرٹیکولرلی اس پہ رابطہ کر سکتا ہے. ہماری اپنی انٹیریئر منسٹری کی اس پہ ہیلپ لائن ہے. کسی قسم کی کمپلینٹ جو ہے اس کو اس پہ ہم دیکھتے ہیں. اور اس وقت تک جو 1 اپریل کے بعد 11,000 سے زائد لوگ جو ہیں اے سی سی کارڈ ہولڈرز، اس میں اللیگل اس سے علیحدہ ہے، 11,230 آج کے دن تک واپس جا چکے ہیں. بہت سارے ابھی ان سینٹرز میں موجود ہیں. سارے صوبے مور اور لیس کوآپریٹ کر رہے ہیں اور یہاں سے ان کی لوکیٹ ان کو زیادہ تر لوگوں کو کر لیا گیا ہے. میں آپ کو ایگزیکٹلی فگرز بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. جو اے سی سی کارڈز والے ہیں وہ 8,15,247 پاکستان میں رجسٹر ہیں، اور پی او آر جو پہلے اس سے رجسٹر ہوئے تھے یہ 2006 سے شروع ہوا پروگرام، 2023 تک جاری رہا. اس میں 14,69,522 افغان شہری جو تھے اس میں رجسٹر ہوئے تھے. تو آج کے دن تک جو میں نے جیسے آپ کو بتایا ہے کہ تقریباً 8.5 لاکھ کے قریب اللیگل لوگ جو ہیں وہ پاکستان سے اپنے ممالک بھیجے جا چکے ہیں. دوبارہ اس پہ میں کہہ دوں کہ حکومت کا یہ فیصلہ ہے کہ کسی قسم کی ایکسٹینشن اس میں نہیں ہوگی. 1 ڈاکومنٹ رجیم جو ہے اس کو پورا امپلیمنٹ کیا جائے گا، وہ افغانستان کے شہری ہوں یا کسی اور جگہ کے. ہم اپنے تمام بارڈرز کو، جیسے مشرق کا بارڈر ہے اسی طرح مغرب کے بارڈر تمام ریگولیٹ اس ایک جیسا کریں گے. پاکستان کا یہ بارڈر ایک مشکل ٹرین ہے، بہت ساری دہشت گردی اسی جو 2600 کلومیٹر کا ایک لمبا بارڈر ہے وہاں سے ہے. 1400 کے قریب ہماری چوکیاں وہاں پر ہیں، زیادہ تر وہاں پر فینس اس وقت موجود ہے. اور ہم یہ ہماری امید بھی ہے اور کہ افغانستان اور ہمارے باقی ہمسایہ ممالک بھی اپنے اس بارڈر کو اسی طرح پروٹیکٹ کریں گے کیونکہ یہ ان کا فرض بنتا ہے. اور اس سارے معاملے پہ افغان حکومت کے ساتھ جو ہماری فارن افیئرز ہے وہ اس میں ان ٹچ ہے. ان کے جو لوگ واپس بھیجے جاتے ہیں ان کا پورا ایک طریقہ کار ہے. ان کی جو رجسٹریشن ہے، ان کے جو ڈاکومنٹس ہیں، ان کو اس کی ویریفیکیشن کرنے کا، اور ہماری طرف سے ایف آئی اے اور نادرا کرتی ہے، اور اس کے بعد موفا افغانستان سے اور ہماری بارڈر پہ جو لوگ موجود ہیں بات. اور اس کے بعد یہ ایک افغانستان سے یہ بھی بات کی گئی ہے کہ یہ آپ کے شہری ہیں، ان کو ایک محفوظ ملک کی جتنی بھی ان کا حق بنتا ہے وہ تمام سہولتیں انہیں ملنی چاہیے. ان کو وہاں پر بسانا اور رکھنا آپ کا فرض بنتا ہے. اس سلسلے میں بھی جو ہماری فارن افیئرز ہے وہ افغانستان میں کے ساتھ رابطے میں ہے. اور میں اس پہ انشاءاللہ اس کے بعد پھر دوبارہ کچھ ٹائم کے بعد آپ سے پھر یہ لیٹسٹ فگر شیئر کروں گا. اور میں دوبارہ یہ کہہ دوں ایک دفعہ کہ کوئی ایکسٹینشن نہیں ہونے جا رہی. اس پالیسی کے لیے 1 ڈاکومنٹ رجیم کو پورا نافذ کیا جائے گا اور اللیگل فارنرز جو ہیں انہیں ان کے ممالک واپس بھیجا جائے گا. اور افغان شہریوں کا وہ اے سی سی کارڈ ہولڈرز کی مدت ختم ہو چکی ہے 31 مارچ کو. پی او آر کارڈز کو 30 جون تک ایکسٹینشن دی گئی ہے. ایک سہولت ہم نے ضرور انہیں دی ہے کہ جس فیملی میں پی او آر کارڈ بھی ہے اور اے سی سی کارڈ بھی ہے تو وہاں پر اگر وہ پاکستان میں رہتے ہیں تو انہیں اجازت اس لیے ہے کہ ان کی باقی فیملی کے پاس اگر پی او آر کارڈ ہے تو وہ پھر ان کو وہ رہ سکتے ہیں. ادروائز جن کے پاس صرف ایک کارڈ ہے یا کوئی قسم کی رجسٹریشن نہیں، جیسے 8,57,157 آدمی 30 اکتوبر 2023 سے آج تک
जा चुके हैं और पिछले चंद दिनों में 11,000 ACC कार्ड होल्डर्स जो हैं उनको वापस उनके मुल्क अफगानिस्तान भेजा जा चुका है. ये सिलसिला जारी रहेगा. थैंक यू वेरी मच. सर दो क्वेश्चन है. एक तो ये बता दीजिएगा कि इसमें सिर्फ अफगान नेशनल है, उनके अलावा अफ्रीकन जो थे यहाँ पे गलत वीज़ा पे नहीं थे, नाइजीरियन बहुत सारे इस्लामाबाद के अंदर है. एक वो दूसरा ये अली अमीन गंडापुर की जानिब से एक बयान जो है वो आया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि वफाक की पॉलिसी से इत्तेफाक ही नहीं करता. ताहम उन्होंने ये भी कहा था कि अगर ये बात उनकी जानिब से की जाती है तो मैं एक स्टेट के ऑर्गन के तौर पर यहाँ पर हम काम कर रहे हैं, तो वो जो भेजते हैं हम उनको हॉस्पिटैलिटी देते हैं. देखिए, गुजारिश ये है कि ये जब पॉलिसी का फ़ैसला हुआ तो उस वक़्त भी KP के उस डिसीजन मेकिंग में शामिल था. उसके बाद जब ये दोबारा 13 फरवरी को काबीना ने फ़ैसला किया, उसके बाद भी KP के समेत तमाम सूबों को ऑन बोर्ड लिया गया. ये जो मैं 4 मीटिंग्स का हवाला दे रहा हूँ जो कि इंटीरियर मिनिस्टर ने की हैं इस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए, 20 फरवरी, 28 फरवरी, 24 मार्च और 7 अप्रैल तमाम में KPK के चीफ सेक्रेटरी, IG और मुतलका लोग मौजूद थे और उनके जो भी प्रॉब्लम्स थे वो भी हमने हल किए हैं. हमें उम्मीद है कि ये पाकिस्तान की पॉलिसी है, ये किसी सूबे की पॉलिसी नहीं है. फ़ॉरेन पॉलिसी जो है किसी सूबे की नहीं होती, वो उस मुल्क की होती है और वो पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी के मुताबिक फ़ैसले होंगे. ये सूबाई मामला नहीं है और हमें उम्मीद है कि सूबाई हुकूमतें जैसे हमसे कोऑपरेट कर रही हैं वो जारी रखेंगे. सर ये बता दें कि 37,000 वो लोग भी यहाँ पे इस वक्त मौजूद हैं जिन्होंने 27 नेटो कंट्रीज में जाना है, उनका स्टेटस क्या है, कब तक उनके वीज़े वैलिड रहेंगे? अगर वो कंट्रीज उनको नहीं लेते तो फिर क्या उनको वापस भेजा जाएगा? इस सिलसिले में भी एक कुछ दिन पहले लंदन में कॉन्फ्रेंस हुई और उसमें इंटीरियर मिनिस्टर साहब की तरफ से मुझे नॉमिनेट किया गया. मैंने वहाँ शामिल हुआ. वहाँ 20 ममालिक के इंटीरियर मिनिस्टर थे जो ज़्यादातर यूरोपियन थे. ये UK लंदन में कॉन्फ्रेंस थी इल्लीगल इमिग्रेंट्स के बारे में. हमने वहाँ ये जो आप बात कह रहे हैं कि जो इंटरनेशनल कम्युनिटी ने वादे किए हुए हैं अफ़गानिस्तान के शहरियों के साथ कि वो इनको लेकर जाएंगे, ज़्यादातर मगरबी ममालिक हैं, वो इनको लेकर जाएं टाइम पर. उनके लिए 30 अप्रैल की जो डेडलाइन हमने दी हुई है, हमने उन्हें कहा है कि हम इसमें एक्सटेंशन करने का कोई इरादा नहीं रखते, लेकिन केस टू केस बेसिस पे अगर कोई ऐसा है तो उसको हम देखेंगे, पाकिस्तान देखेगा. सो केस टू केस बेसिस पे ऐसे लोग जिनको इंटरनेशनल कम्युनिटी ने वादे किए हुए हैं कि वो अफगान शहरियों को अपने ममालिक लेकर जाएंगे, वो हम केस टू केस देखेंगे. उसकी भी जो डेडलाइन है उसमें इजाफे का कोई चांस नहीं है. कि आप अफगान सिटीजन्स की और दीगर जो गैर कानूनी तौर पर यहाँ पर में आप कह रहे हैं कि हम उन्हें वापस भेज दें. दूसरी तरफ सऊदीया ने पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी लगा दी है. दीगर जो ममालिक हैं वहाँ से भी जो है वो पाकिस्तानी, वहाँ पर भी गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तानी भी वहाँ पर जो है वो रिहाइश पजीर है, वो भी दीगर मुल्कों के अंदर है. और सऊदीया की तरफ से तो अब बाकायदा तौर पर पाबंदी का भी ऐलान कर दिया गया. तो इस हवाले से क्या स्ट्रेटेजी जो है वो बनाई जा रही है, इसको किस तरह से आप लोग हैंडल करेंगे? देखिए, सऊदीया वाली जो खबर है इसकी कोई मेरे पास वेरीफाइड रिपोर्ट नहीं है. जो मेरा ख्याल है कि भी अभी तक इसकी वेरिफिकेशन भी नहीं हुई. दूसरी, हम एक ख़ुद मुख्तार और ज़िम्मेदार मुल्क के तौर पे जो इल्लीगल इमिग्रेंट्स की एक कॉन्फ्रेंस UK में थी, वहाँ भी हमने ये रीट्रेट किया है कि अगर हम अपना फ़र्ज़ पूरा करेंगे, हमारे यहाँ से कोई आदमी लॉफुल डॉक्यूमेंट्स के अलावा नहीं जाएगा और अगर इल्लीगल कोई भी मुल्क से बाहर गया है तो उसको वापस हम रिपेट्रिएट वापस अपने मुल्क लेंगे और बहुत सारे ममालिक से हम अब वापस ले रहे हैं. एक क्रैकडाउन जो है वो वज़ीर आज़म के हुक्म के पर इंटीरियर मिनिस्टर की सरबराही में इस वक्त जारी है. 280 ह्यूमन स्मगलर्स गिरफ़्तार हैं और इसकी डिटेल्स भी मैं आपसे बाद में शेयर करूंगा. और हमारी जो पासपोर्ट पूरी दुनिया में इंटरनेशनल फीचर्स के पासपोर्ट हैं हमारे एयरपोर्ट्स सारे IT लिंक्ड हैं और तो हमारी पास इमिग्रेशन की ऐसी सहूलतें हैं कि यहाँ से इल्लीगली किसी का जाना बहुत मुश्किल है. बहरहाल एक ज़िम्मेदार मुल्क के तौर पे अगर हमारा शहरी कोई कहीं और गया है
اور کوئی ملک بھی وہ ہمیں بھیجنا چاہے ہم اسے ویریفائی کرتے ہیں اور ویریفیکیشن کے بعد ہم بالکل اس کو اپنے ملک میں سر یہ بتائیں کینیڈا کے حوالے سے بتاؤں گا کیونکہ افغانی بہت سے ہیں جو پاکستان میں یا اسلام آباد میں خاص طور پر بڑے کرمنل کرائم کر کے اگر یہاں سے بھاگ جائیں اس کے لیے کیا میکینزم بنایا گیا ہے کیونکہ ڈیٹا بھی نہیں ہے ہمارے جو سرکاری ادارے ان کے پاس ان کو پکڑنے کے لیے کیا ہے؟ دیکھیے کرائم تو اپنی جگہ اور بہت ہینیس کرائم کئی ایسے ہیں لیکن سب سے بڑی بات ہے کہ جو ٹیررزم ہے اس میں ہم نے کئی دفعہ ہمارے حکومت نے افغانستان کو شواہد دیے ہیں اور ہم ان سے یہی امید کرتے ہیں کہ وہ کارروائی کر کے ان لوگوں کو پر کارروائی کریں گے، لیکن ان کی طرف سے وہ کوآپریشن جو ہونی چاہیے وہ ابھی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ کوآپریشن ہم امید کرتے ہیں کہ وہ ہوگی۔ بہرحال ہم نے جو بھی شواہد ٹیررزم کے ہیں، کرائم کے ہیں، ان کے شہریوں کے متعلق ہے وہ افغان حکومت سے شیئر کیے جاتے ہیں۔ کسی بھی ملک میں اگر کوئی بندہ 5 سال 10 سال 20 سال رہتا ہے اس کو بھی نیشنلٹی مل جاتی ہے، and as you said that Afghans are brothers and sisters، تو ہم پاکستانی ان کو کیوں نہیں نیشنلٹی دے سکے؟ ان لوگوں کو بھی جو یہاں پیدا ہوئے جن کے fathers, grandfathers are buried here, why could Pakistan not give them the nationality or be respectful towards them, and why now, like why is this happening? دیکھیے گزارش یہ ہے کہ یہ ہر ملک کا ایک اپنا قانون ہے شہریت کا، اور شہریت کا قانون شہریت دینے کا ایک طریقہ کار ہے، ہمیں ان کے رہنے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اگر پوری دنیا کے لوگ یہاں پر آ سکتے ہیں، رہ سکتے ہیں، کاروبار کر سکتے ہیں، ڈاکومنٹس کے ساتھ آتے ہیں، پاسپورٹ کے ساتھ آتے ہیں، تو ہمارے افغان بہن بھائی بھی ڈاکومنٹ پہ آئیں، 100 بسم اللہ، جتنی دیر مرضی رہیں لیکن لیگل رہیں، ان کے لیے لیگل ریکوائرمنٹ ہے۔ یہ نہیں کیا جا سکتا کہ پوری دنیا کے جو لوگ ہیں اس میں برادر اسلامی ملک بھی ہیں وہ تو ڈاکومنٹس پہ آئیں، وہ ڈاکومنٹس پہ، اور یہاں صرف ایک ملک سے جو ہمسایہ ملک ہے وہ بغیر ڈاکومنٹس کے ہمارے پاس رہیں، تو ون ڈاکومنٹ رجیم جو ہے وہ سب پہ یونیفارم اپلیکیبل ہے۔ یہ بتا دیجیے 2 سوالات ہیں کہ ایک تو جو ظاہر ہے دوسرے مرحلے کی آپ نے بات کی جو کہ جاری ہے، پہلا مرحلہ ہو چکا، چیلنجز کیا ظاہر درپیش ہیں، اوور آل کیا مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، پہلی چیز تو یہ۔ سر دوسرا یہ کہ بہت ساری شکایت آ رہی ہے کہ پولیس کی جانب سے مختلف شہروں میں افغان کہہ کر مختلف لوگ جو ہیں ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، اس کے بعد بارگیننگ کی جاتی ہے، پیسوں کی شکایت بھی ہیں، ان دونوں چیزوں کو کیسے دیکھیں؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ میں نے کہا کہ ہیلپ لائنز جو ہیں صوبوں کی ہیں، اسی طرح وفاق میں انٹیریئر منسٹر کی اپنی ہیلپ لائن ہے، کوئی شکایت اگر میڈیا پر آئے اس پر پوری کارروائی ہوتی ہے۔ میں نے کہا یہ ہمارے مہمان ہیں، ہمارے بہن بھائیوں کی طرح ہیں، ہم ان کی عزت نفس، ان کی کوئی کمی نہیں آنے دے رہے۔ جو ہم نے ان کے ٹرانزٹ پوائنٹس بنائے ہیں وہاں پر ساری فوڈ، شیلٹر، سیکیورٹی، میڈیسن، اور جس طرح مہمانوں کو واپس بھیجا جاتا ہے پورے انتظامات ہیں۔ اگر کہیں شکایت ہوگی اس پہ بالکل کارروائی ہوگی۔ اور جو یہ باتیں آ رہی ہیں کہ جی پراپرٹی کسی کی چھین لی، دیکھیں یہ پراپرٹی رکھ ہی نہیں سکتے۔ اے سی سی کارڈ یا پی او آر کارڈ والے پاکستان کے قانون کے مطابق پراپرٹیز نہیں رکھ سکتے، تو جن کے نام پراپرٹیز ہیں ہی نہیں تو ان سے چھینی کیسے جائیں گی؟ باقی ان کی ہاؤس ہولڈ کی جتنی چیزیں ہیں یہ لے کر جانا چاہتے ہیں وہ ہم ان کو ساتھ جانے دے رہے ہیں۔ اور ایسی کوئی ہمارے ریکارڈ میں اگر کسی کی کوئی پراپرٹی ہے تو ہمیں بتا دیں، ہمارے ریکارڈ میں تو ایسی کوئی بات نہیں، تو سو ہم اگر کوئی ایسی کسی سے کوئی زیادتی یا کوئی ایسی ابھی ہمارے علم میں اگر آتی ہے تو اس پہ کارروائی ہوتی ہے۔ بارڈر سیکورٹی کو مزید بہتر بنانے کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں کیونکہ یہ ٹوٹل بارڈر میں بھی آتے ہیں، باہر بھی آتے نہیں ادھر ادھر، اور یہ بھی سننے میں اور دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جو اسلام آباد کی جو سٹی ہے جو گرفتاریاں تھیں جو جن کو حاجی کیمپ میں رکھنے کے بعد بھیجا گیا تھا وہ وہاں پہ لین دین کر کے دوبارہ واپس آ گئے۔ بالکل ایسی بات نہیں ہے۔ ایک ایس پی صاحب جو ہیں ان کی حاجی کیمپ پہ ڈیوٹی ہے، روزانہ کی بنیاد پر جتنے لوگ آتے ہیں وہاں پر سی سی ٹی وی کیمروں سمیت ساری ایف آئی اے نادرا کی ٹیمز موجود ہیں۔ جب کوئی انٹر کسی کو لے جایا جاتا ہے اور وہاں سے نکل کر وہ سوائے اس کے کہ وہ اپنے ملک افغانستان واپس پہنچ جائے اور کوئی وہاں سے ان کے نکلنے کی کوئی چانس نہیں ہوتا جب ویریفائی ہو جاتا ہے۔ اگر اس کی ویریفیکیشن میں اس سے کوئی پی او آر کارڈ نکل آتا ہے یا ان کے پاس
کوئی اور ڈاکومنٹ ہے تو پھر اکارڈنگلی اسے پروسیڈ ہے. باقی لین دین کی ایسی کوئی شکایت نہیں ہے, بلکہ میں آپ سے گزارش کروں گا آپ حاجی کیمپ کس دن آپ کو وزٹ کراتے ہیں, پوری سہولت ہے, پوری وہاں سیکورٹی ہے, کسی قسم کی لین دین والی شکایت ابھی تک نہیں ملی, اور اگر ہوگی تو ہم جائزہ لیں گے.